सलाम मसनून उर्दू जहाँ हम वहाँ यूट्यूब चैनल पर आपका इस्तकबाल है। आज हम पढ़ेंगे यूजीसी नेट जेआरएफ उर्दू के सिलेबस में शामिल तीसरी इकाई जो उर्दू गज़ल से मुताल्लिक़ है। उसमें हम वली रखनी, मीर तक़ी मीर और ख्वाजा मीर दर्द के बारे में पढ़ चुके हैं और इस यूनिट का हमारा ये आज का चौथा वीडियो है। तो चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले आपको बता दूं कि इससे पहले हमने यूनिट 4 और यूनिट 5 ये मुकम्मल कर ली है और छठी यूनिट भी लगभग थोड़ी रही है, वो भी मुकम्मल कर ली है। तो प्लेलिस्ट पर जाकर वो ज़रूर देखें और साथ में ही बहुत ही मुफीद साबित होंगे वो आपके लिए। शॉर्ट वीडियो मैंने अपलोड किए हैं, जितने भी मुसन्निफ़ है चौथी इकाई के, पाँचवीं इकाई के, उन सब के विलादत व वफ़ात और कौन सी तसनीफ़ उनके निसाब में शामिल है, कब लिखी गई, कब शाये हुई, वो सब मैंने शॉर्ट वीडियो में अपलोड कर दी हैं। तो वो जाकर ज़रूर देखें। चलिए पढ़ते हैं हम। मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ान गालिब। इनका असल नाम असदुल्ला ख़ान गालिब और इनके वालिद का नाम अब्दुल्ला बेग ख़ान और इनके दादा का नाम फ़ोक़ान बेग और इनकी वालिदा का नाम इज्जतुल निसा बेगम और इनके चाचा का नाम नसरुल्लाह बेग, जिनकी वफ़ात 1806 ईस्वी में हुई थी, और भाई का नाम मिर्ज़ा यूसुफ़ ख़ान और इनके नाना का नाम ख्वाजा ग़ुलाम हुसैन और इनके ससुर का नाम अल्लाही बख्श, जो एक लुहार ख़ानदान से वाबस्ता थे, और इनकी बीवी का नाम उमराव बेगम, याद रखें बीवी का नाम उमराव बेगम, और इनकी वालिदा का नाम इज्जतुल निसा बेगम और दादा का नाम फ़ोक़ान बेग। पहले तखल्लुस असद और बाद में गालिब इख्तियार किया। असद यानी शेर, शेर को असद कहते हैं। तो पहले असद तखल्लुस इख्तियार किया और बाद में गालिब। और इनकी विलादत 27 दिसंबर 1797 ईस्वी में आगरा में हुई। 27 दिसंबर 1797 ईस्वी में कहाँ हुई? आगरा। हमने पढ़ा था मीर तक़ी मीर का जो वीडियो था उसमें कि मीर तक़ी मीर की पैदाइश 1722 या 23 ईस्वी में आगरा में हुई। पहले जिसका नाम अकबराबाद था उसका और बाद में आगरा नाम पड़ा। तो मीर तक़ी मीर की 1722 में अकबराबाद, जिसे बाद में आगरा कहा गया, उसमें हुई, और गालिब की भी आगरा में ही 1797 ईस्वी में विलादत हुई और गालिब की वफ़ात 15 फरवरी 1869 ईस्वी में दिल्ली में हुई। याद रखें पैदाइश आगरा में और वफ़ात दिल्ली में, और मीर तक़ी मीर की पैदाइश आगरा में और वफ़ात लखनऊ में। गालिब के दादा शाह आलम सानी के ज़माने में ईरान से हिंदुस्तान आए। गालिब के दादा शाह आलम सानी के ज़माने में ईरान से हिंदुस्तान आए। उर्फ़ मिर्ज़ा नौशा और मिर्ज़ा दुल्हा। मिर्ज़ा गालिब का उर्फ़ क्या है? मिर्ज़ा नौशा और मिर्ज़ा दुल्हा। और कौम कौन सी थी इनकी? ऐबक। ये तुर्की ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे। गालिब का ख़ानदान ऐबक कौम का था और ये तुर्की ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे। गालिब की इब्तिदाई तालीम देखिए। आगरे के मौलवी शेख मुअल्लिम के मदरसे में गालिब ने इब्तिदा में मशहूर फ़ारसी शायर बेदिल की पैरवी इख्तियार की। आगरा के मौलवी शेख मुअज्जम के मदरसा में गालिब ने इब्तिदा में मशहूर फ़ारसी शायर बेदिल की पैरवी इख्तियार की। याद रखें बेदिल। गालिब की शादी महज 13 साल की उम्र में अल्लाही बख्श, इनके ससुर का नाम है, कि लड़की से 1810 और 1810 ईस्वी में किसकी वफ़ात हुई थी? मैंने बताया था परसों वाले वीडियो में 1722 में जिनकी विलादत हुई और वफ़ात 1810 ईस्वी में हुई, तो मीर तक़ी मीर की, जो एक लुहार ख़ानदान के थे।
13 साल की उम्र में अल्लाही बख्श की लड़की से 1810 ईस्वी में इनकी गालिब की शादी हुई, जो एक लोहार ख़ानदान से वाबस्ता थे। गालिब के 7 बच्चे हुए और 7 फौत हो गए, यानी 7 चल बसे। इसके बाद गालिब ने अपनी बीवी के भांजे जैनुल आबदीन खां आरिफ के 2 बच्चे अली हुसैन खान, जो छोटा था, उसे गोद लिया और फिर बाद में बड़े लड़के बाकिर अली को गोद लिया। तो गालिब के बच्चे तो वफ़ात हो गए थे, इसलिए गालिब ने अपनी बीवी के भांजे जैनुल आबदीन खां आरिफ के 2 बच्चे अली अब्बास खान, जो छोटा बेटा था, पहले उसको गोद लिया, बाद में बड़ा लड़का बाकिर अली उसको गोद लिया। नाम याद रखें, छोटा लड़का अली हुसैन खान, पहले इसको गोद लिया, बाद में बड़ा लड़का बाकिर अली को गोद लिया, और भांजे का नाम जैनुल आबदीन खां आरिफ है। इस पर मिर्ज़ा गालिब ने मर्शिया भी लिखा है, जो गज़ल की शक्ल में है, और वो हमारे निसाब में शामिल भी है। इनकी वफ़ात पर मर्शिया आरिफ उस नाम से है, तो गालिब ने उस पर मर्शिया लिखा है, जो गज़ल की हैयत में है और हमारे यूजीसी नेट के सिलेबस में शामिल है। ख़ास तौर पर यह नाम याद रखें, जैनुल आबदीन आरिफ के 2 बच्चे अली हुसैन खान और मोहम्मद बाकिर अली। गालिब ने दहली का सफ़र 1812 ईस्वी में किया और 50 साल तक दहली रहे। गालिब पेंशन की गर्ज से कलकत्ता का सफ़र किया। याद रखें, कई बार पूछा जा चुका है यूजीसी नेट में कि गालिब ने किसकी गर्ज से कलकत्ता का सफ़र किया था, तो पेंशन की गर्ज से कलकत्ता का सफ़र किया। 1826 नहीं है, ये 1828 ईस्वी में किया और 1828 ईस्वी में कलकत्ता पहुँचे। 1826 में इन्होंने शुरुआत की थी और 1828 में ये कलकत्ता पहुँचे। तो ऐसा पूछा जाएगा कि गालिब ने पेंशन की गर्ज से कलकत्ता का सफ़र कब किया, तो 1828 में। गालिब ने सबसे लंबा सफ़र कलकत्ता के लिए किया था। गालिब ने लखनऊ में मार्च 1826 ईस्वी तक लेकर जून 1827 ईस्वी तक रहे, और गालिब की मुलाकात लखनऊ में मीर अनीस से हुई थी। गालिब की लखनऊ में किससे मुलाकात हुई? मीर अनीस से। गालिब बहादुर शाह जफ़र के उस्ताद थे। बहादुर शाह जफ़र के उस्ताद पहले मिर्ज़ा जोग थे। जोग पहले बहादुर शाह जफ़र के उस्ताद थे, बाद में इनकी वफ़ात 1854 में जोग की वफ़ात हो गई, तो उसके बाद गालिब बहादुर शाह जफ़र के उस्ताद हुए। और बहादुर शाह जफ़र की तरफ से गालिब को वजीफ़ा 50 रुपये माहना मिलता था। तो बहादुर शाह जफ़र की तरफ से गालिब को कितना रुपये मिलता था? 50 रुपये। और अंग्रेज़ी हुकूमत की तरफ से गालिब को 700 रुपये सालाना वजीफ़ा मिलता था। बहादुर शाह जफ़र की तरफ से 50 रुपये और अंग्रेज़ी हुकूमत की तरफ से 700 रुपये, टोटल कितने हो गए? 750। रामपुर के नवाब की तरफ से 100 रुपये मिलता था, तो 750 और 100 850 रुपये इनको मिलते थे। 50 बहादुर शाह जफ़र की तरफ से और अंग्रेज़ी हुकूमत की तरफ से 700 और रामपुर के नवाब की तरफ से 100। गालिब ने कभी पढ़ने के लिए न कोई किताब खरीदी थी और न रहने के लिए मकान। तो इन्होंने कभी भी अपनी ज़िंदगी में न तो कोई किताब खरीदी थी और न ही रहने के लिए मकान। अब इनकी कैद व सज़ा देखिए। 2 मरतबा कैद कितनी मरतबा हुई? 2 मरतबा। कब? 1841 ईस्वी में 100 रुपये जुर्माना और 4 माह कैद। 1841 ईस्वी में 100 रुपये जुर्माना लगा और 4 माह तक ये कैद में रहे। उसके बाद दूसरी मरतबा 1847 ईस्वी में 200 रुपये जुर्माना और 6 माह कैद। पहले 1841, दूसरी मरतबा 1847, 6 साल बाद। पहले में 100 रुपये कैद, 100 रुपये जुर्माना, दूसरे में 200 रुपये जुर्माना, पहले 4 माह की कैद और दूसरी मरतबा 6 माह की कैद। तो इसे याद रखें। जुआ खाना कायम करने के औज में याद रखें, अगर पूछा जाए कि गालिब को कैद क्यों हुई, तो जुआ खाना कायम करने की जुर्म में इनको कैद हुई थी।
غالب نے اپنے اردو کلام سے زیادہ فارسی کلام کو پسند کیا تھا، اس لیے غالب نے اردو کلام کو بے رنگ من است کہا ہے۔ یاد رکھیں، بہت ہی امپورٹنٹ کوشچن ہے کہ غالب نے کسے سب سے زیادہ پسندیدہ کلام بتایا ہے، تو فارسی کو۔ غالب نے اپنے اردو کلام سے زیادہ فارسی کلام کو پسند کیا تھا، اسی لیے غالب نے اردو کلام کو بے رنگ من است کہا ہے۔ غالب نے بے رنگ من است کسے کہا ہے، تو اردو کلام کو۔ اب غالب کے کارنامے دیکھیے۔ غالب کی ادبی چشمک ذوق سے تھی، یاد رکھیں، ولی کی قزاقی سے تھی، میر کی بقا سے تھی، انشا کی مصحفی سے تھی، تو غالب کی ذوق سے تھی۔ کارنامے پنچ آہنگ فارسی انشا پر پردازی کے نمونے ہیں جو 5 حصوں پر مشتمل ہے۔ پنچ آہنگ اس میں 5 حصے ہیں، یہ فارسی انشا پردازی کے نمونے ہیں۔ مہر نیم روز، عہد تیمور سے ہمایوں تک حالات اس کتاب میں ہیں، اسی کے دوسرے حصے ماہ نیم روز یا ماہ نیم ماہ کہا جاتا ہے۔ مہر نیم روز یا عہد تیمور سے ہمایوں تک حالات اس کتاب میں ہیں، اسی کے دوسرے حصے ماہ نیم روز۔ پہلا حصہ ہے مہر نیم روز اور دوسرا ماہ نیم روز یا ماہ نیم ماہ۔ اس کتاب میں عہد اکبر سے لے کر بہادر شاہ ظفر تک کے تمام واقعات درج کیا گیا ہے جو نامکمل رہ گیا تھا۔ پہلے میں مہر نیم روز میں عہد تیمور سے ہمایوں تک کا ذکر ہے۔ مہر نیم روز میں عہد تیمور سے ہمایوں تک کا ذکر ہے، اور اسی کا دوسرا باغ ہے جسے ماہ نیم روز بھی کہا جاتا ہے یا ماہ نیم ماہ۔ یاد رکھیں، ماہ نیم ماہ یا ماہ نیم روز، اس میں عہد اکبر سے لے کر بہادر شاہ ظفر تک کے تمام واقعات درج کیا گیا ہے اور جو یہ نامکمل رہ گیا تھا۔ اب دیکھیں قاطع برہان، محمد حسین تبریزی کی فارسی لغت برہان قاطع کو اصلاح کرنے کے بعد غالب نے اس کا نام قاطع بر رکھا، قاطع بر یا قاطع برہان رکھا۔ تو قاطع برہان محمد حسین تبریزی کی فارسی لغت برہان قاطع کو اصلاح کرنے کے بعد، یا محمد حسین تبریزی کی فارسی لغت، کس کی؟ محمد حسین تبریزی کی فارسی لغت برہان قاطع کو اس کی اصلاح کر کے غالب نے اس کا نام قاطع برہان رکھا۔ درفش قادبانی یا درفش قادیانی، قاطع برہان کا دوسرا ایڈیشن باضابطہ اعتراضات کے ساتھ یہ شائع ہوا۔ کلیات فارسی، غالب کا فارسی کلام جو 1835 عیسوی میں خانہ آرزو کے نام سے چھپا۔ شبد چین، اشاعت جو فارسی کلام میں درج ہونے سے رہ گیا۔ اردو تصانیف دیکھیے۔ عود ہندی، غالب کے خطوط کا پہلا مجموعہ ہے جو 1868 عیسوی میں غالب کی وفات سے 4 ماہ قبل، یعنی 4 ماہ پہلے ممتاز علی خان کی کوششوں سے شائع ہوئی۔ عود ہندی غالب کے خطوط کا پہلا مجموعہ ہے جو 1868 عیسوی میں غالب کی وفات سے 4 ماہ پہلے، یاد رکھیں، عود ہندی غالب کی وفات سے 4 ماہ پہلے ممتاز علی خان کی کوششوں سے شائع ہوا۔ اردو معلی، غالب کے خطوط کا دوسرا مجموعہ ہے، پہلا عود ہندی، دوسرا اردو معلی، جو مارچ 1869 عیسوی میں ان کی وفات کے 19 دن بعد شائع ہوا۔ پہلا خطوط کا مجموعہ عود ہندی یہ غالب کی وفات سے 4 ماہ پہلے شائع ہوا تھا، اور اردو معلی یہ دوسرا خطوط کا مجموعہ ہے، یہ غالب کی وفات کے 19 دن بعد شائع ہوا تھا۔ یاد رکھ، پہلا ہے عود ہندی اور دوسرا ہے اردو معلی۔ تیسرا دیکھیے مکاتیب غالب، امتیاز علی خان عرشی نے 1857 عیسوی میں مکاتیب غالب کو شائع کیا۔ قادر نامہ، غالب کے 2 بچوں باقر اور حسین کے لیے غالب نے 8 صفحات کا مختصر رسالہ تصنیف کیا۔ عارف، غالب کی بیوی کا بھانجا، تو قادر نامہ غالب کی بیوی کے عارف زین العابدین عارف
کے 2 بچے جن کو وہ گود لیا تھا انہی کے بارے میں ہے۔ باقر اور حسین کے لیے غالب نے 8 صفحات کا یہ مختصر رسالہ قادر نامہ جاری کیا تھا۔ نکات غالب، اس کتاب میں فارسی قواعد اردو میں لکھے گئے ہیں۔ نکات غالب میں فارسی قواعد اردو میں لکھے گئے ہیں۔ رکعات غالب، فارسی میں کہے گئے 15 مکتوب کا رسالہ۔ قصائد، غالب کے اردو کے 4 قصائد ہیں۔ یاد رکھیں غالب نے کتنے قصیدے لکھے ہیں؟ تو اردو میں 4 قصیدے لکھے ہیں انہوں نے، 2 بہادر شاہ ظفر اور 2 حضرت علی کی منقبت میں، تو 2 بہادر شاہ ظفر کی مدح میں اور 2 حضرت علی کی منقبت میں۔ مثنویاں دیکھیے غالب کی۔ مثنوی ابر گوہر جو ایک نامکمل مثنوی ہے، تو یہ غالب کی مثنوی ہے، مثنوی ابر گوہر، اور یہ نامکمل ہے۔ باد مخالف، اس مثنوی میں غالب نے اپنے غریب الوطنی کا ذکر کیا ہے۔ ابر گوہر یہ ان کی نامکمل مثنوی ہے، اور باد مخالف اس مثنوی میں غالب نے اپنے غریب الوطنی کا ذکر کیا ہے۔ باد مخالف ایسے یاد رکھیں، مخالفت، جب کوئی کسی کی مخالفت کرتا ہے تو اسی میں غالب نے اپنے غریب الوطنی کا ذکر کیا ہے باد مخالف میں۔ چراغ دیر، در صفت انبیاء، دعائے صباح، یاد رکھیں چراغ دیر پہلی ہو گئی ابر گوہر، دوسری باد مخالف، تیسری چراغ دیر، چوتھی در صفت انبیاء اور دعائے صباح۔ اب غالب کے جو دیوان ہیں ان کے ایڈیشن دیکھیے۔ پہلا ایڈیشن 1841 عیسوی میں پہلی بار شائع ہوا، کہاں سے؟ مطبع سید الاخبار سے، 1841 میں سید الاخبار سے، اور دوسرا 1847، جیسے اب میں نے بتایا تھا کہ 1841 عیسوی میں غالب کو پہلی مرتبہ قید ہوئی تھی، 100 روپے جرمانہ لگا تھا اور 4 ماہ کی قید ہوئی تھی، اور دوسری مرتبہ ان کو 1847، اور 1847 میں ہی غالب کے دیوان کا دوسرا ایڈیشن شروع ہوا تھا، شائع ہوا تھا، کہاں سے؟ دارالاسلام دہلی سے، اور تیسری بار 1861 عیسوی میں یہ احمدی باہتمام سے شائع ہوا تھا، اور چوتھا 1862 عیسوی میں نظامی کانپور سے، اور پانچواں 1863 عیسوی میں منشی شیو نارائن کے زیر اہتمام مفید خلائق آگرہ سے۔ تاریخ یاد رکھیں خاص طور پر 1841، 47، 1861، 1862 اور 1863، اور خاص طور پر یہ یاد رکھیں تصانیف عود ہندی، یہ غالب کے خطوط کا پہلا مجموعہ ہے جو 1868 عیسوی میں غالب کی وفات سے 4 ماہ پہلے شائع ہوا تھا، اور دوسرا اردو مولا جو غالب کی وفات کے 19 دن بعد شائع ہوا تھا۔ ان کو یاد رکھیں۔ ان کی مثنویاں باد مخالف، ابر گوہر، در صفت انبیاء اور چراغ دیر اور دعائے صباح۔ حالی پہلے خستہ رکھتے تھے تخلص، غالب کے کہنے پر حالی اختیار کیا، یاد رکھیں حالی پہلے خستہ تخلص اختیار کرتے تھے، اور حجیں پہلے کون تخلص اختیار کرتا تھا؟ انیس، میر انیس پہلے حجی تخلص اختیار کرتے تھے، بعد میں انیس کیا۔ ایسے ہی حالی پہلے خستہ تخلص اختیار کرتے تھے اور غالب کے کہنے پر حالی تخلص اختیار کیا۔ سر سید کے سائنٹیفک سوسائٹی کا قیام کہاں عمل میں آیا؟ تو غازی پور میں۔ سر سید کی سائنٹیفک سوسائٹی کا قیام غازی پور میں عمل میں آیا۔ غالب نے ابتدا میں میر کا اثر قبول کیا۔ غالب کے خطوط میں معاش شعور کی نشاندہی ملتی ہے۔ غالب کے خطوط میں معاش شعور کی نشاندہی ملتی ہے۔ عبد الرحمن بجنوری کی کتاب محاسن کلام غالب، یہ یاد رکھیں محاسن کلام غالب کس کی کتاب ہے؟ تو عبد الرحمن بجنوری کی۔ غالب کے والد کا انتقال 1802، کبھی کہیں 3 بھی آتا ہے،
تو کوئی بات نہیں، 1802-3 کوئی سی بھی تاریخ آ جائے تو جو بھی ہو، 1802 ہو تو اسی پر ٹک لگائیں، اگر 1802 نہ ہو، اگر 1803 ہو تو اس پر ٹک لگائیں۔ ماہر غالبیات یہ مالک رام کی کتاب ہے۔ تو یہ تھی آج غالب کے بارے میں مکمل تو خدمات، ان کی تصانیف، تو ان کو پڑھیں، یاد کریں، اور جو بھی یاد کرنے کے لائق ہے میں نے ان کو بتا دیا ہے، ریپیٹ بھی کیا ہے، تو ان کو خاص طور پر یاد رکھیں، نوٹس بنائیں اور بار بار پڑھتے رہیں، ویڈیو کو بار بار دیکھیں گے تو انشاءاللہ یاد ہوگا۔ ایک بار میں کچھ یاد نہیں ہوگا، اگر ہم کسی چیز کو دہراتے ہیں تو تبھی یاد ہوتا ہے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی۔ اپنے دوستوں کے ساتھ جو بھی تیاری کر رہے ہیں، یہ صرف UGC نیٹ کے لیے نہیں ہے، اور جتنے بھی اردو سے ریلیٹڈ اگزام ہیں ان سب کے لیے بہت ہی مفید ثابت ہوں گے، کیونکہ یہ جو شاعر ہمارے مصنف ہے، یہ صرف ایسا نہیں کہ ایک ہی ایگزام میں پوچھا جاتا ہے، بہت سارے ایگزام ہوتے ہیں اردو سے ریلیٹڈ، تو اس میں بھی پوچھا جاتا ہے۔ تو ان سے بھی شیئر کریں اور پڑھیں، خوب پڑھیں اور شیئر کریں، بیکاز شیئرنگ از کیئرنگ۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔